क्या आप जानते हैं कि मरने के बाद इंसान की क्या हालत होती है? और अक्सर लोग जन्नत और जहन्नम की असली हकीकत को भी नहीं जानते। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि जन्नत में जाने के बाद भी जन्नती इस्तगफार क्यों करेंगे। इस छोटी सी वीडियो में हम आपको इन बातों की असली हकीकत बताएंगे और आखिर में ये भी बताएंगे कि अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तगफार करने का हुक्म क्यों दिया। बानी जमात अहमदिया हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब क़ादियानी मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की अज़ीमुश्शान किताब इस्लामी उसूल की फ़लसफ़ी का खुलासा जारी है। ये 5वीं वीडियो है और सवाल नंबर 2 का जवाब ज़िक्र हो रहा है। आलम आखरत के मुतल्लक़ कुरान शरीफ का दूसरा दक़ीक़ा मार्फत। दुनिया के उमूर जिस्मानी। दुनिया के तमाम मख्फ़ी और रूहानी उमूर आलम आखरत में जिस्मानी तौर पर ज़ाहिर होंगे। पहले दक़ीक़ा मार्फत में तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि आलम आखरत कोई नई चीज़ नहीं बल्कि हमारे दुनियावी अमाल के असरात और नताइज ही अगले जहां में मिलेंगे। इस दूसरे दक़ीक़ा मार्फत में हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि वो नताइज और असरात अगले जहां में जिस्मानी तौर पर वाज़े वाज़े देखेंगे। ख्वाब की मिसाल। जिस तरह ख्वाब में एक मख्फी हालत को अल्लाह ताला जिस्मानी तौर पर दिखा देता है, मसलन बुखार में हरारत वाली हालत को ख्वाब के अंदर हम आग की सूरत में जिस्मानी तौर पर देखते हैं, इसी तरह आलम आखरत में हमारे अमाल के नताइज जिस्मानी तौर पर ज़ाहिर होंगे। इस बारे में अल्लाह ताला फरमाता है। पहले दोज़खियों के बारे में ज़िक्र है। पहली आयत का तर्जुमा। जो इस जहां में अंधा होगा वो अगले जहां में भी अंधा ही होगा, यानी जो दुनिया में रूहानी तौर पर अंधा होगा वो इस रूहानी नाबिनाई को अगले जहां में जिस्मानी तौर पर देखेगा। दूसरी आयत हजूर अलैहिस्सलाम के अल्फाज में तर्जुमा। यानी इस जहन्नमी को पकड़ो, उसकी गर्दन में तोक डालो, फिर दोज़ख में उसको जलाओ, फिर ऐसी जंजीर में जो पैमाइश में 70 गज है उसको दाखिल करो। इस्लामी उसूल की फ़लसफ़ी सफ़ा 409। गर्दन का तोक। गर्दन के तोक से मुराद दुनिया की ख्वाहिशात का तोक है। जिस तरह तोक गर्दन को झुका देता है, इसी तरह ख्वाहिशात ने इंसान की गर्दन को ज़मीन की तरफ झुका रखा था। क़यामत के दिन ये ख्वाहिशात का तोक ज़ाहरी तौर पर नज़र आएगा। दोज़ख में जलना। दोज़ख में जलने की वजाहत इस तरह की कि जिस तरह एक फासिक दुनिया में अपनी ख्वाहिशात और हवा हवस को बहुत बढ़ा लेता है और हर वक्त उन्हें पूरा करने के चक्कर में रहता है, गोया अपने अंदर एक जहन्नम पैदा कर लेता है, और जब ख्वाहिशात को पूरा नहीं कर सकता तो उस जहन्नम की सोजश को महसूस करता है। बस आखिरत में उन ख्वाहिशात और हसरतों की जहन्नम और आग उसके लिए ज़ाहरी तौर पर भड़काई जाएगी और वो उसमें जलेगा। 70 गज की जंजीर। 70 गज की जंजीर से मुराद है कि जैसे बाज़ औक़ात एक इंसान 70 साल की उम्र पा लेता है मगर फिर भी दुनिया की गिरफ्तारियों और जंजीरों में जकड़ा रहता है और अपनी उम्र के 70 साल ज़ाय कर देता है, बस आखिरत में वही 70 साल जंजीर की तरह मुतमस्सल हो जाएंगे जो 70 गज लंबी होगी और वो इस जंजीर में जकड़ा जाएगा। अगली आयत में बहिश्तियों का जिक्र है। आयत यौम तरल मुमिनीना वल मुमिनात। हुजूर अलैहिस्सलाम के अल्फाज में तर्जुमा। यानी उस रोज़ तू देखेगा कि मोमिनों का ये नूर जो दुनिया में पोशीदा तौर पर है ज़ाहिर ज़ाहिर उनके आगे और उनकी दाहिनी तरफ दौड़ता होगा। इस्लामी उसूल की फ़लसफ़ी सफ़ा 411। फिर अगली आयत में फरमाया कि उस दिन बाज़ चेहरे सफ़ेद और नूरानी हो जाएंगे और बाज़ स्याह हो जाएंगे। फिर अगली आयत में फरमाया कि मुत्तक़ियों को जो जन्नत दी जाएगी उसकी मिसाल ऐसे बाग की तरह है जिसमें ऐसे पानी की नहरें हैं जो कभी बदबूदार नहीं होता, और दूध की नहरें हैं जिसका मज़ा कभी नहीं बदलता, और शराब की नहरें हैं जिनमें खुमार नहीं बल्कि सुरूर बख्शती हैं, और नीज़ नहायत साफ़ शहद की नहरें भी हैं। बस इन आयात से ज़ाहिर होता है कि आलम आखरत में जज़ा और सज़ा जिस्मानी और ज़ाहिरी सूरत में नमूदार होगी। जन्नत की नेमतों की वजाहत और इस्लामी बहिश्त की हकीकत। जैसा कि बयान हुआ कि मोमिनों को जन्नत में तरह तरह की नेमतें दी जाएंगी, और इसी तरह एक आयत में है कि जन्नतियों को जब दरख्तों के फल दिए जाएंगे तो वो कहेंगे कि ये वही फल हैं जो हमें पहले भी दिए जा चुके हैं, क्योंकि वो इनको उन पहले फलों से मुशाबे पाएंगे। हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं है।
اور یہ نعمتیں مثلاً دودھ، شہد وغیرہ دنیا کا دودھ اور شہد نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں اصولی طور پر فرما دیا ہے کہ کوئی نفس نیکی کرنے والا نہیں جانتا کہ وہ کیا کیا نعمتیں ہیں جو اس کے لیے مخفی ہیں، یعنی جنت کی نعمتیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی شرح میں فرماتے ہیں کہ جنت کی نعمتیں ایسی ہیں کہ جو نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھیں اور نہ کسی کان نے سنی اور نہ دلوں میں گزری۔ حالانکہ دنیا کی نعمتیں ہم پر مخفی نہیں، ہم انہیں دیکھتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں اور دل میں خیال بھی آتا ہے۔ بس اس سے معلوم ہوا کہ آخرت کی نعمتیں اور چیز ہیں۔ وہ کس طرح کا جسم رکھتی ہوں گی، ان کی اصل حقیقت صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ ان کو دنیا کی نعمتوں کے ساتھ صرف نام کا اشتراک ہے، اگرچہ ان نعمتوں کو جسمانی رنگ پر ظاہر کیا گیا ہے، لیکن در حقیقت یہ روحانی غذائیں ہیں جو خدا کی معرفت بڑھاتی ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اسلامی بہشت کی حقیقت کے بارے میں فرماتے ہیں، پس جس نے بہشت کو دنیا کی چیزوں کا مجموعہ سمجھا، اس نے قرآن شریف کا ایک حرف بھی نہیں سمجھا۔ اسلامی بہشت کی حقیقت یہی ہے کہ وہ اس دنیا کے ایمان اور عمل کا ایک ذل ہے۔ وہ کوئی نئی چیز نہیں جو باہر سے آ کر انسان کو ملے گی، بلکہ انسان کی بہشت انسان کے اندر ہی سے نکلتی ہے، اور ہر ایک کی بہشت اسی کا ایمان اور اسی کے اعمال صالحہ ہیں جن کی اسی دنیا میں لذت شروع ہو جاتی ہے، اور پوشیدہ طور پر ایمان اور اعمال کے باغ نظر آتے ہیں اور نہریں بھی دکھائی دیتی ہیں، لیکن عالم آخرت میں یہی باغ کھلے طور پر محسوس ہوں گے۔ جو لوگ دنیا میں خدا کی محبت اور پیار کی غذا کھاتے ہیں، اب یعنی عالم آخرت میں جسمانی شکل پر وہی غذا ان کو ملے گی، اور چونکہ وہ پرید اور محبت کا مزہ چکھ چکے تھے اور اس کیفیت سے آگاہ تھے، اس لیے ان کی روح کو وہ زمانہ یاد آ جائے گا جب وہ غوشوں اور خلوتوں میں اور رات کے اندھیروں میں محبت کے ساتھ اپنے محبوب حقیقی کو یاد کرتے اور اس یاد سے لذت اٹھاتے تھے۔ تیسرا دقیقہ معرفت، ترقیات غیر محدود۔ عالم آخرت میں ترقیات غیر محدود ہوں گی، جیسا کہ قرآن شریف میں فرمایا، یعنی جو لوگ دنیا میں ایمان کا نور رکھتے ہیں، ان کا نور قیامت کے دن ان کے آگے اور دائیں دوڑتا ہوگا، اور وہ ہمیشہ یہی کہتے رہیں گے کہ اے خدا ہمارے نور کو کمال تک پہنچا دے اور اپنی مغفرت کے اندر ہمیں لے لے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اس آیت میں جو اتمم لنا نورنا کا لفظ آیا ہے کہ ہمارے نور کو کامل کر دے، یہ غیر محدود ترقیات کی طرف اشارہ کرتا ہے، یعنی جنتی جب نورانیت کا ایک کمال حاصل کریں گے تو اس کے بعد ایک دوسرا کمال ان کو نظر آئے گا، تو اسے دیکھ کر اپنے کمال کے درجے کو ناقص اور کم پائیں گے اور التجا کریں گے کہ اتمم لنا نورنا، کہ ہمیں وہ نور کا اعلیٰ کمال عطا فرما۔ ان کو دیا جائے گا۔ اسی طرح وہ پھر اس سے بھی بڑا کمال دیکھیں گے تو اس کے لیے دعا کریں گے۔ اسی طرح اتمم لنا نورنا کے ساتھ غیر محدود ترقیات پاتے رہیں گے۔ وغفر لنا اور جنتیوں کے استغفار کرنے کا مطلب، وغفر لنا کے لفظ سے جو فرمایا کہ جنتی مغفرت چاہیں گے، تو جنت میں جانے کے بعد جب سارے گناہ بخش دیے جاتے ہیں تب استغفار کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ استغفار کا مطلب ہے ناقص حالت کو نیچے دبانا۔ جنتی یہ چاہیں گے کہ کامل طور پر نور حاصل کریں۔ جب کمال کے دوسرے درجے کو دیکھیں گے تو اپنے پہلے درجے کو ناقص سمجھیں گے اور وغفر لنا کی دعا کریں گے کہ ان کا ناقص درجہ دب جائے اور بڑا درجہ مل جائے۔ اسی طرح جب تیسرے کمال کو دیکھیں گے تو دوسرے درجے کے کمال کی نسبت وغفر لنا کی التجا کریں گے کہ دوسرا ناقص درجہ بھی دب جائے۔ اسی طرح جنتی نا ختم ہونے والی مغفرت کی دعا کرتے رہیں گے اور کمال کے غیر محدود بڑے سے بڑے درجات پاتے رہیں گے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت استغفار کا لفظ، قرآن شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت جو استغفار کا لفظ آیا ہے، اس سے بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی گناہ کیے تھے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو استغفار کرنے کا کہا۔ حالانکہ ایسا نہیں، کیونکہ استغفار کا اصل مطلب یہی ہے
کہ کمال کے تمام غیر محدود درجات حاصل کرنے کی دعا کرنا اور یہ درجات پاتے جانا۔ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام استغفار کی حقیقت کے بارے میں فرماتے ہیں، مغفرت کے اصل معنی یہ ہیں ناملائم اور ناقص حالت کو نیچے دبانا اور ڈھانکنا۔ استغفار فخر انسان ہے۔ جو شخص کسی عورت کے پیٹ سے پیدا ہوا اور پھر ہمیشہ کے لیے استغفار اپنی عادت نہیں پکڑتا، وہ کیڑا ہے نہ انسان، اور اندھا ہے نہ سجاکھا، اور نہ پاک ہے نہ طیب۔ خلاصہ، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اب خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن شریف کی روح سے دوزخ اور بہشت دونوں اصل میں انسان کی زندگی کے اضلال اور آثار ہیں۔ کوئی ایسی نئی جسمانی چیز نہیں ہے کہ جو دوسری جگہ سے آوے۔ یہ سچ ہے کہ وہ دونوں جسمانی طور سے متمثل ہوں گے، مگر وہ اصل روحانی حالتوں کے اضلال اور آثار ہوں گے۔ ہم لوگ ایسی بہشت کے قائل نہیں کہ صرف جسمانی طور پر ایک زمین پر درخت لگائے گئے ہوں، اور نہ ایسی دوزخ کے ہم قائل ہیں جس میں در حقیقت گندک کے پتھر ہیں، بلکہ اسلامی عقیدہ کے موافق بہشت دوزخ انہی اعمال کے انعکاسات ہیں جو دنیا میں انسان کرتا ہے۔ یہاں سوال نمبر 2 مکمل ہو گیا ہے۔ اگلی ویڈیو میں سوال نمبر 3 یعنی دنیا میں انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے اور وہ مقصد کس طرح حاصل ہو سکتا ہے کا ذکر ہوگا۔